बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। उम्मीद करता हूँ बल्कि यकीन करता हूँ परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। ईरान की अपडेट्स ये है कि इब्राहिम रईसी ईरान के 13वें सदर बन चुके हैं। चाहे इसके कि भी ईरान की तरफ से ऑफिशियल तौर पर इसका ऐलान नहीं हुआ, लेकिन खामनाई साहब की दी गई मुबारकबाद और हर थोड़ी देर बाद उनकी जानिब से आने वाले जो ट्वीट है ना और खुशी का जो इजहार है ना, ये बहुत से इशारे दे रहा है। उन्होंने अवाम से आज के दिन क्या कहा है इन इलेक्शन के नताइज के ऊपर, भरपूर पार्टिसिपेशन के ऊपर, इस टर्नआउट के ऊपर, ये तमाम चीज़ें मैंने आपको बतानी है। इसके अलावा मैंने आपको ये बताना है कि इब्राहिम रईसी को लेकर दुनिया भर में हुकूमतें तो हिली हुई हैं, 7 साल इंटरनेशनल जो मीडिया है ना, कोड एंड कोड क्या कर रहा है इब्राहिम रईसी से मुतल्लिक, उनकी हिस्ट्री से मुतल्लिक, जो पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ। ये तमाम चीज़ें इतना इंटरेस्टिंग फैक्टर है। और ऐसे मौके पर दुनिया में जहाँ जहाँ ईरान की प्रॉक्सीज चल रही हैं, जहाँ आप कह रहे हैं तहरीकें चल रही हैं, उधर का क्या रिस्पॉन्ड है इब्राहिम रईसी को देखते हुए, ये मैंने आपको बताना है। लेकिन सबसे पहले मैं आगाज करूंगा दुनिया भर का मीडिया इस टाइम क्या कह रहा है। रॉयटर क्या कह रहा है, ब्लूमबर्ग क्या कह रहा है, अल जजीरा क्या कह रहा है, CNN क्या कह रहा है, वॉइस ऑफ इसराइल क्या कह रहा है। ये तमाम चीज़ें इसी वीडियो के अंदर आपको पता चल जाएंगी, इसलिए आपको बहुत ज़्यादा डिटेल्स और ब्राउजिंग करने की ज़रूरत नहीं है। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट कि चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन दबा दें, कमेंट्स में मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। जनाब, रॉयटर्स क्या लिख रहा है जी? सबसे पहले न्यूज़ वायर है, दुनिया की सबसे ऑथेंटिक न्यूज़ वायर है, लेकिन वर्ड्स का चुनाव चेक कीजिएगा। हार्ड लाइन जज रईसी लीड्स इन ईरानियन प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, यानी एक सख्त गिर जज, चीफ जस्टिस है ना उनके, वो ईरान का इलेक्शन जीतने जा रहे हैं, क्योंकि 90% अभी तक वोट उनको पड़ चुके हैं। टर्नआउट 70% के करीब बताया जा रहा है, 70% से थोड़ा ज़्यादा बताया जा रहा है। 2017 में 70% था, कल शुरू में थोड़ा कम था, लेकिन जब खामनाई साहब ने बाकायदा रिक्वेस्ट की अवाम के साथ और अवाम से कहा कि प्लीज़ इंटरनेशनल साजिशें ये चाह रही हैं कि कम से कम टर्नआउट हो, आप जरूर डालें, उसके बाद तो फिर देखने के लायक था ना। बल्कि पूरी दुनिया की एम्बेसीज में बाकायदा ईरान ने एहतजाज किया कि हमारे वोटर्स उधर पहुंचे हैं लेकिन उन्हें महफूज नहीं रखा गया, प्रोटेस्टर्स आए, उन्हें डिस्टर्ब किया। पूरी दुनिया की एम्बेसीज के आगे लाइन लग गई। यूरोप कनाडा की एम्बेसीज की मैं बात कर रहा हूँ आपसे। तो वहाँ ये हालत हो गई कि रिक्वेस्ट की है रूहानी पेशवा ने, तो जिसकी बिना पर उन्होंने वोट डालने के लिए पहुँचे थे। अच्छा, मैंने आपको रॉयटर्स बताया, ब्लूमबर्ग का कह रहा है अमेरिका जी, इब्राहिम रईसी अ हार्ड लाइन क्लर्क एंड हैवी फेवरेट टू विन द वोट, यानी अवाम ने एक हार्ड लाइन सख्त गिर आदमी, सख्त गिर मैं आपको वो भी बता देता हूँ ना इसी वीडियो में, मैंने पहले भी बताई थी, शायद आप भूल गए होंगे। खुमैनी साहब के दौर के बाद ईरान के डिप्टी प्रोसिक्यूटर रहे 80 की दहाई में, फिर 90 की दहाई में प्रोसिक्यूटर रहे, और उसके बाद कानून साजी के अंदर इनका बड़ा अमल दखल रहा। इस वक्त ईरान के चीफ जस्टिस हैं और उस कौंसल शूरा के ये सबसे अहम तरीन मेंबर हैं, सबसे अहम तरीन मेंबर है, जिसको ईरान के खामनाई साहब ने, आयतुल्लाह खामनाई साहब ने खुद चुना हुआ है। यानी ये अगर चाहें, अगर अव्वल तो नहीं चाहेंगे, अगर चाहें तो ये खामनाई साहब को भी उनके ओहदे से उतार सकते हैं। यानी इतनी पावर है उस शूरा में जो खामनाई साहब ने बनाई है। 12 अफराद की वो शूरा होती है, जिनमें से 6 जो खामनाई साहब हैं वो खुद सेलेक्ट करते हैं, 6 दूसरे होते हैं। ये इस वजह से हार्ड लाइन कहते हैं। दूसरा, 80 की दिहाई में ना जो अफराद इनकलाब ईरान के ख़िलाफ़ थे, यानी इतना हार्ड लाइनर की वजह यह है, जिनको कहा जाता है, उनमें से 5000 अफराद की एग्जीक्यूशन में इन साहब का अमल दखल था, इब्राहिम रईसी साहब का। इसलिए उनको बार बार हार्ड लाइन कहते हैं कि खुमैनी के काज, अच्छा, इनकलाब इस्लाम पे ये कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, इनकलाब ईरान पे ये कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, ये अपनी पॉलिसीज़ को उस हिसाब से ही लेके चलेंगे। यानी खुमैनी साहब के दिए हुए जो स्टेप्स हैं उनके ऊपर ही कदम रखते हुए ये चलेंगे। इसलिए लफ्ज़ हार्ड लाइन आपको मैं फिर बता दूं कि इस वजह से। अच्छा, मज़ीद एक इंटरेस्टिंग, अल जज़ीरा ने बोला बुनियाद परस्त जज जीत के बिल्कुल करीब आ चुका, क्योंकि ईरान की पॉलिसीज़ रिगार्डिंग दुनिया, अपनी सेल्फ प्रेस्टीज, हेड डाउन ना करना, अच्छा, रिगार्डिंग जो प्रॉक्सीज़ हैं, मेरे कहने का मतलब है शाम में, लबनान में हिजबुल्लाह को लेके, हौसीज़ को लेके यमन में, और इसके अलावा इराक़ के अंदर
عراق کی فورسز کے ساتھ مل کر. اس کے علاوہ ابھی حالیہ طور پر ہم نے دیکھا کہ اسرائیل اور فلسطین کے درمیان جو کانفلکٹ رہا, 11 روزہ جنگ رہی, اس کے اندر زیادہ تر جو ویپن استعمال ہوا نا وہ ایران سینٹرک تھا. اس کے یہ کہا گیا کہ وہاں ہی مقامی سطح پر بنا تھا, لیکن پتہ یہ چل رہا تھا کہ باقاعدہ پوری سپورٹ ہے. کمنٹس بھی آفیشیل سطح پہ بھی آ رہے تھے, اور ساتھ ساتھ کئی چیزیں ایسی تھیں جس کی بنا پر یہ واضح اشارے ضرور ہے کہ ایران ہے. اس وجہ سے ان کو ہارڈ لائن بھی کہتے ہیں. اچھا, سپوتنک کہتا ہے رشیا کا, وہ کہتا ہے جج رئیسی ٹو ون, چیف جسٹس جیتنے جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ بلومبرگ کی ایک اور اسٹیٹمنٹ بڑی مزیدار تھی, جب میں آپ سے بات کرتا ہوں, میں لاسٹ ٹائم پھر اوپن کیا تھا, اس میں تھا کہ ایرانز گیمبل آن ہارڈ لائن پریزیڈنٹ نیرو نیوکلیر ڈیل ونڈو. ایران نے ایک بار پھر سخت گیر صدر کو چنا ہے, اور وہ جو نیوکلیر ڈیل ہے نا ویانا کی, جو یورپین کنٹریز, اور آپ کو سب پتہ ہے کہ ایران کا جو جوہری پروگرام ہے اس کے سلسلے میں جو ایک ڈیل بہت کلوز کی طرف جاری ہے, کہتے ہیں اس کی ڈیل کے حل ہونے کی جو ونڈو ہے نا وہ بہت چھوٹی ہونے جا رہی ہے. یہ بلومبرگ کہہ رہا ہے, حالانکہ یہ پہلے کہہ چکے ہیں حسن روحانی صاحب کہ نئے صدر ہو یا کچھ بھی ہو فرق کوئی نہیں پڑے گا, ایران جن جگہوں پر کھڑا ہوا ہے انہی جگہوں پر ہی کھڑا رہے گا. یہ ڈیل جب بھی ہوگی اسی گراؤنڈ کے اندر ہوگی جو ایران کا ایک اصولی موقف ہے اس کی بنا پر. اچھا, جب آج حسن روحانی صاحب بھی مبارکباد دے چکے اور خامنائی صاحب بھی مبارکباد دے چکے, اور بلکہ جو رائیولز تھے نا مد مقابل جو 4 افراد تھے وہ بھی مبارکباد دے چکے ہیں ابراہیم رئیسی صاحب کو جیت کی. تو اس پہ مجھے اب کوئی شک نہیں ہے, سمجھ لیں کہ میں آپ کو جیت کی ہی خبر دے رہا ہوں. اس کے بعد CNN کہہ رہا ہے کہ ابراہیم رئیسی a ہارڈ لائنر کلرک with the brutal rights record. سر, ابراہیم رئیسی a hard liner clerk with the brutal rights record is to be Iranian president. ایک سخت گیر, بروٹل کا مطلب ہے بروٹل مطلب سخت قسم کے, بروٹل سخت کوئی بولیں گے جو انسانی حقوق کا جو جس نے سلب کیا ہو, ختم کیا ہو, اس شخص کو ایران کی عوام چن کے لے کے آ رہی ہے ایز اے پریزیڈنٹ. اسی طرح کے ورڈز 19-20 کے فرق کے ساتھ وائس آف اسرائیل کے بھی ہیں. انہوں نے پہلے بھی کہہ دیا تھا کہ ایران کے جوہری پروگرام میں کوئی کمی نہیں آنی, یہ شخص آ گیا تو ایران کی ریگارڈنگ دنیا کے ساتھ جو تعلقات ہے اس کے حوالے سے کوئی چینج نہیں آنا. چین کے حوالے سے, رشیا کے حوالے سے جو ایران کی پالیسیز ہیں دوستی کی طرف جو مائل ہے اس میں کوئی چینج نہیں آنا. یہ اس لیے واحد تھریٹ اگر پورے اسرائیل کو کوئی ہے نا, یہ وائس آف اسرائیل کہہ رہا ہے, پورے اسرائیل کو اگر کوئی تھریٹ ہے نا دنیا میں کسی ملک سے تو صرف اور صرف ایران سے. ایسے موقع پر جب یہ اسٹیٹمنٹ آ رہی ہو تو خامنائی صاحب کیسے خاموش رہ سکتے. خامنائی صاحب نے آج دن کا آغاز مختلف ٹویٹس اور پھر اسٹیٹمنٹس اور بیانات اور پھر 1-2 ویڈیو کے ساتھ بھی آیا, پھر ٹویٹس کے ساتھ آ رہے, وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. تو میں نے کہا یہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کر دوں. خامنائی صاحب کہتے ہیں کہ میں مبارکباد دیتا ہوں 2021 کے اس پریزیڈنشل الیکشن میں ابراہیم رئیسی کی جیت کے اوپر, عوام کی طاقت کے اوپر جنہوں نے اس الیکشن کو کامیاب کیا. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ یہ عوام کا فولادی جذبہ ہی تھا جس نے 2021 کے الیکشن کو ممکن بنایا. آپ کے دل پر امید دل ہیں, آپ کی آنکھیں چوکنا آنکھیں جن کو میں سلام پیش کرتا ہوں. اس موقع پر جب عالمی پروپیگنڈے کو کم سے کم ٹرن آؤٹ رکھا جائے, یہ پش ہو رہا تھا بہت زیادہ ایران کی عوام میں, اور تھوڑا سا کان دھرے بھی, میں ٹو بی ویری آنیسٹ ایران کی عوام نے تھوڑے کان دھرے بھی. تو نے کہا اس موقع پر آپ کا جو ووٹنگ کا جو ٹرن آؤٹ ہے نا اس کو میں سلام پیش کرتا ہوں. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ آپ کا یہ فولادی جذبہ جس نے کرونا میں اپنے آپ کو نہیں بیٹھنے دیا, ٹوٹنے نہیں دیا, اس فولادی جذبے نے جس نے دیگر بین الاقوامی سازشوں کو جوتے کی نوک پہ رکھا اس کو نہیں ٹوٹنے دیا. میں آپ کو سلام کرتا ہوں کہ آپ نے ایک نئے روشن دور کے آغاز کا حصہ بنے ہیں. کتنے پر امید نظر آ رہے ہیں خامنائی صاحب, یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. خامنائی صاحب پر امید نظر آ رہے ہیں مزید ابراہیم رئیسی کے صدر بننے کے لیے کے بعد. کہتے ہیں ایک نئے روشن دور کا آغاز ہونے جا رہا ہے. آپ کے دل پر امید ہیں, میں اس جذبے کی قدر کرتا ہوں, اور کوئی بھی شخص کسی پروپیگنڈے کی طرف نظر نہ لگائے. اور عوام نے جن افراد پر اعتماد کیا, ظاہر ہے لوکل باڈی الیکشن بھی ساتھ ساتھ ہے اور وہ شورا کا الیکشن بھی ساتھ ساتھ ہے, 4 ووٹ کاسٹ کرنے اور 3 ووٹ کاسٹ کرنے, اس میں پریزیڈنشل الیکشن بھی ساتھ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ
سیکیورٹی اداروں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اتنے محفوظ طریقے سے، کہیں سے بھی کوئی کمپلین نہیں پورے ایران میں، جنہوں نے یہ پورا الیکشن پروسیس کمپلیٹ کیا. لیکن جیتنے والوں کو اپنے کندھوں کے اوپر ان ذمہ داریوں کو محسوس کرنا ہوگا جو ذمہ داریاں ایرانی عوام نے دی ہیں. تو یہ ہے خامنائی صاحب کی اس جیت کے موقع پر سب سے پہلے انہوں نے ابراہیم رئیسی کو مبارکباد دی، اور یہ ہے. اور دنیا کا خوف آپ نے میڈیا کی ہیڈ لائن سے اندازہ لگا لیا. میں نے آپ کو پھر بتایا تھا، پہلے بھی بتایا تھا کہ ایران کی پالیسیز اسرائیل کی پالیسیز کے حساب سے چلتی ہے، پھر دنیا کے حساب سے چلتی ہے. اگر وہاں سخت گیر بنیاد پرست ہے تو ادھر بھی سخت گیر بنیاد پرست آئے گا ہی آئے گا. وہ کہتے ہیں نا، لوہے کو لوہا کاٹے گا، سخت گیر کو سخت گیر کاٹے گا. نفتالی بینیڈکٹ کا جواب یہی بنتا تھا ایران کی سیاست کو دیکھتے. آخر میں ریکویسٹ، چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں، کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے گا، ریڈ بٹن ہے دبا دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.